اسلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل رحمان ڈیکور۔ ویورز، آپ لوگوں کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتی ہوں، اور آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت کچن کی ڈیزائننگ لے کر آئی ہوں۔ انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو بہت ہی نیو لک کے کچن کی ڈیزائننگ نظر آئے گی، تو ویڈیو کو واچ کرتے رہیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نئے ڈیزائن لے کر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔